अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस बीमारी पे बात करेंगे वो है अल्सरेटिव कोलाइटिस। अल्सरेटिव कोलाइटिस से मुराद ये है कि रेक्टम या कोलोन में मुज़मन अल्सर बन जाता है, वहाँ पे जख्म बन जाता है और ये अक्सर मर्द औरत में बराबर होता है। यानी कि कोई ये नहीं कि औरत में ज़्यादा हो या मर्दों में ज़्यादा हो, और अमूमन ऐसे लोग ज़्यादा मुतासर होते हैं जो अपने हर काम के लिए दूसरों पर इन्हसार करते हैं। इस मर्द की कभी अलामात बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं और कभी वक्फे से ज़ाहिर होती रहती हैं। अल्सर का आगाज़ कोलोन या रेक्टम के निचले हिस्से से शुरू होता है और मर्द की इब्तदा में मामूली फोड़ा होता है और जिसकी वजह से कोलोन और रेक्टम की अंदरूनी सतह पर पीप पड़ना शुरू हो जाती है और कुछ अरसे के बाद ये मामूली फोड़े आपस में मिलकर जख्मों में तब्दील हो जाते हैं और इन जख्मों के दरमियान झिर्रियों की शक्ल में सूजी हुई झिल्ली नज़र आती है। दोस्तों इसमें बाज़ दफ़ा खून भी निकलता है, बाज़ दफ़ा पीप भी निकलती है। पीप का अखराज होता है, जब जख्म बन जाते हैं तो फिर उनमें खून का अखराज होता है। इसकी अलामात क्या हैं? इसमें बार बार पहाने की हाजत होती है, पहाने में खून या अनोल की आमेज़श नज़र आती है, कोलोन में तशंजी कफ़ियात पाई जाती हैं, मरोड़ वाले दर्द होते हैं और अगर मर्ज ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर जाए तो बुखार भी हो जाता है। दोस्तों इसकी वजूहात में शिंगीला शगी बैक्टीरिया की वजह से होती है और पेट के कीड़ों की वजह से खसूसन अगर उनमें अमेबा वगैरह हो तो। दोस्तों ये उसकी वजूहात थी। अगर हम इसकी होम्योपैथी ट्रीटमेंट देखें, होम्योपैथी इलाज इसका देखें, तो इसमें सबसे पहली दवा चाइना में मरीज़ का बहाना जर्दी माइल होता है और इसके साथ गैस की तकलीफ़ होती है। जैसे कि आप जानते हैं कि चाइना में पूरे पेट में गैस होती है और ये तकलीफ़ खाना खाने के बाद ज़्यादा होती है। बर्फ़ की तरह ठंडा किया हुआ पानी या बासी फल और फ्रूट खाने से ये आर्जा अगर पैदा हुआ है तो फिर ये दवा मुफीद होती है। जैसे कि आप जानते हैं कि चाइना में फल खाने से अक्सर पेट ख़राब होता है और मसाइल जन्म लेते हैं। स्टाफिलकोकस भी अच्छा काम करती है अगर हत्के इज़्ज़त, यानी कि आपकी बेइज्जती की गई हो और वो सदमा आपने दिल में ले लिया हो या इंसानों से गैर इंसानी सलूक किया गया हो और बजाय उसका इजहार करने से किसी से वो आप अपने दिल में दबा लेते हैं, तो ऐसी सूरत में हम स्टाफिलकोकस अगर देंगे तो मर्ज से मुकम्मल निजात हासिल होगी। कालूसंथस, आप सब जानते हैं कि कालूसंथस एक ऐसी दवा है कि इसमें अक्सर अमराज, ख़ास तौर पर पेट के अमराज, गुस्सा दबने की वजह से होते हैं। अगर किसी मरीज़ में गुस्से की ज़्यादती पाई जाती हो, मरीज़ का मुंह कड़वा हो और पेट में शदीद किस्म के कटनदार दर्द हो, जो कि मरीज़ को दोहरा होने पे, आपको पता है ना कि जैसे मरीज़ पेट पे दबाकर आगे की तरफ झुकता है तो उसे दर्द ज़्यादा होती है और इसे गरमाइश से सुकून भी मिलता है। तो अगर इस किस्म का मरीज़ हो तो आप कालूसंथस देकर उसे शफा याब कर सकते हैं।
اس کے بعد جو دوا آتی ہے وہ ہے کالچیکم۔ کالچیکم میں پہانے کا رنگ میں سفید ذرات خارج ہوتے ہیں اور جگر کے مقام پر درد ہوتی ہے، اور مریض کو کھانے کی بو سے متلی آتی ہے کہ مریض کو بھوک لگی ہوئی ہے، لیکن جب بھی وہ کھانا کھانے بیٹھتا ہے کھانے کی اسمیل کی وجہ سے اسے متلی آنا شروع ہو جائے، اس کی جوڑوں میں درد ہو، تو پھر ہم کالچیکم کا استعمال کر کے اس مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ہومیوپیتھی دوا لیکسس کی۔ لیکسس میں بھی پانی کی طرح پہانا آتا ہے اور اس میں سمیل ہوتی ہے، بدبو ہوتی ہے، اور پیٹ کے مقام پر زکیل حسی ہوتی ہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لیکسس کا مریض سینسٹیو ٹو ٹچ ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے اس کے پیٹ میں اگر کوئی مسئلہ ہو تو پیٹ کو ہاتھ لگانا بھی اسے ناگوار گزرتا ہے، حتیٰ کہ مریض کے کپڑے بھی اگر تنگ کپڑے پہنے ہوں تو اسے تکلیف ہوتی ہے، اور موسم بہار میں یا سوتے وقت یا سونے کے بعد جب وہ اٹھتا ہے اس وقت یا دوران نیند اگر اس کو تکلیف ہو تو ہم لیکسس دے کر اس کا کلا کما کر سکتے ہیں۔ میگنیشیم کارب۔ میگنیشیم کارب میں بھی سبزی مائل پہانے خارج ہوتے ہیں، اور اس میں پہانے کے ساتھ ہوا خارج ہوتی ہے، زوردار ہوا کے ساتھ پخانے کا اخراج ہوتا ہے اور پیٹ میں کھنچاؤ پایا جاتا ہے۔ اور میگفاس میں میگنیشیم کارب میں جیسے کہ دودھ ہضم نہیں ہوتا، تو اگر آپ میگنیشیم کارب اس جگہ پہ استعمال کریں تو یہ بھی ایک شافی دوا ہے، یہ مریض کو ٹھیک کر دیتی ہے۔ اگر ہم بایو کیمک کی بات کریں تو وہ جیسے نیش کہتے ہیں کہ میگنیشیا فاس دردوں کا بادشاہ ہے، اور یہ ہر قسم کی درد سوائے جلندار درد کے یہ شفا یاب کر دیتا ہے۔ دوستو، میگنیشیا فاس اور کالوسنتھس دونوں میں گرمائش سے افاقہ ہوتا ہے، لیکن میگنیشیا فاس کے درد یا پیٹ کا درد اس کے پیچھے غصے کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہوتی، غصے کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، لیکن اگر غصے کا تعلق ہو تو پھر ہم اس جگہ پر کالوسنتھس کا استعمال کرتے ہیں، اور اگر بغیر غصے کے تکلیف آئے درد ہو تو پھر ہم میگنیشیا فاس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، اسی طریقے سے میرے پاس ایک ہومیوپیتھی ڈاکٹر ایک دوست اسی مرض کے لیے آیا، اور حسب روایت اس نے مختلف ادویات استعمال کی، اس کے بہانے سے خون آتا تھا اور مسئلہ اسے السریٹیو کولائٹس کا تھا۔ جب میں نے اس کے تمام کیسز لی تو اس میں جو چیز سامنے آئی وہ تھی آگے بڑھنا، یعنی کہ اپنے کاروبار کو، اپنے آپ کو بہتر کرنے کا جنون۔ اور جب ساری کیس ہسٹری لے لی گئی تو ہمارے پاس جو دوائی سامنے آئی وہ تھی نقص ومیکا، جو اس کی ذہنی کیفیت کی اس وقت دعا تھی۔ نقص ومیکا 6 میں اسے واٹر ڈوز بنا کر دی گئی، اور ایک خوراک اسے ادھر ہی پلائی گئی، اور ایک اس نے اپنے کلینک پر جا کر استعمال کی۔ اور وہ کیس جو 7-8 سال سے اس مرض میں پھنسا ہوا تھا، حتیٰ کہ ایلوپیتھی علاج بھی اس نے کروایا، اسٹیرائڈ کا استعمال بھی کیا، لیکن جس کا افاقہ نہیں ہو رہا تھا،
تو اس کا نقص بھی کا نے کلاکامہ کر دیا، اسے شفا یاب کر دیا۔ تو دوستوں بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کسی دعا کی جنرل علامات یا کسی دعا کی ذہنی علامات سامنے آ رہی ہوتی ہیں، لیکن ہم صرف بیماری میں پھنسے رہ جاتے ہیں۔ بعض دفعہ کانسٹیٹیوشنل ریمیڈی کام کر جاتی ہے، اور بعض دفعہ کوئی ایسی دعا سامنے آ جاتی ہے جس کی علامات اس وقت مریض میں ذہنی علامات پیدا ہو رہی ہوتی ہیں، اور اگر ہم جسمانی علامات کو چھوڑ کر ذہنی علامات کے مطابق اسے دوائی کی سلیکشن کریں تو اللہ کے فضل سے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوستو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ نئے آنے والے دوست اور ہومیوپیتھ یہ اپنے آپ کو بہتر طریقے سے ایک اچھا ہومیوپیتھ ثابت کر سکیں اور کلاسیکل ہومیوپیتھی کی پریکٹس کر کے اپنا نام اور ہومیوپیتھی کا نام روشن کریں۔ دوستو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اجازت چاہتا ہوں۔